बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। एक और लिस्ट तो जारी हो गई है कल की इमरान खान साहब से मुलाकातों के हवाले से, लेकिन आज फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में गए तौहीन अदालत की दरख्वास्त को परसू करने के लिए, जिसको डायरी नंबर भी लग गया, लेकिन वो समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हुई उमर अयूब साहब। मसला ये नहीं है कि कल मुलाकात होगी या नहीं होगी, तो जुमेरात के दिन तो ना इमरान खान साहब की सियासी रफ़ाकार से मुलाकात कराई गई, ना ही उनकी बहनों से मुलाकात कराई गई, बल्कि उल्टा आपको बहुत अच्छे से पता है कि मोटरवे पे जिस मकाम पर उनको जाके छोड़ा गया। लेकिन ये है देखने वाली कि कल मुलाकात कराई किससे जाती है, क्योंकि जो लिस्ट है उसमें तो ये तमाम के तमाम नाम ऐसे हैं कि जिनसे अगर इमरान खान साहब से मुलाकात हो जाए और ये अगर हिदायत ले लें, तो इनको कहा जाता है कि ये बहुत ही एक्यूरेट उस पे अमल दरामद करते हैं जी। एक तो सलमान अकरम राजा साहब जी, नियाज़ुल्लाह नियाज़ी, समीर खोसा, सदार लतीफ़ खोसा साहब के साहबजादे जो हैं, फैसल मलिक, नईम हैदर पंचोता और ज़हीर अब्बास साहब, इनकी लिस्ट जारी हुई है। अच्छा, इस सिलसिले में आज जब उमर अयूब साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए ना जी, आज फिर उन्होंने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाद मीडिया से गुफ्तगू की और उन्होंने कहा जब हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑर्डर जेल इंतज़ामिया को दिखाते हैं ना, यानी जुमेरात को जो हमने दिखाया जी, तो वो आगे से जवाब देते हैं कि हम ये हुक्म नहीं मानते, हम इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म नहीं मानते, हम सिर्फ स्टाफ कॉलेज फेल लफ्ज बोला उन्होंने कहा स्टाफ कॉलेज फेल कर्नल जो अडयाला जेल में बैठा है इसका हुक्म मानते हैं। ये उन्होंने लफ्ज मान लिया, उन्हें कहा हमें ये कहा जा रहा है कि हम अदालत का हुक्म किसी सूरत पे भी नहीं मानना। बहरहाल लेट्स सी कल के दिन क्या होता है, क्योंकि ये तो अब सीधी सीधी बात शुरू हो गई और उमर अयूब साहब इतना सख्त बोलते हैं तभी तो उनका हल्का इंतखाबी चैलेंज हुआ और इलेक्शन कमीशन को फैसला सुनाने का हुक्म दिया गया है। अब लेकिन बहरहाल ये बात इस हद तक आगे बढ़ चुकी है जी। इधर नजम सेठी साहब के एक के बाद एक इंकशाफात जारी हैं, गुफ्तगू बड़ी तगड़ी कर रहे हैं और आजकल तो बड़ी ज़बरदस्ती कर रहे हैं। वो कहते हैं कि सोशल मीडिया से ना सबसे ज़्यादा तकलीफ सिर्फ ऊपर वाले लोगों को नहीं हो रही, यानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया से ज़्यादा तकलीफ ऊपर वाले लोगों को नहीं हो रही। अच्छा, जो इस कौम को 70 सालों से गुमराह कर रहे थे, तो सीधा एस्टेब्लिशमेंट से मुतल्लिक बता रहे हैं कि हमने ये किया, हमने वो किया, हमने वो किया। उन्होंने कहा अब इसी सोशल मीडिया की वजह से वो मजीद गुमराह नहीं कर पा रहे। उन्होंने कहा 90% चीज़ें जो पाकिस्तान की आवाम को बताई गई हैं तमाम की तमाम झूठी हैं और सोशल मीडिया उनको खोल के वागजार करके सबके सामने लेके आ रहा है। नजम सेठी साहब इस मौके पर ये कह रहे हैं। अब आऊँ उस मुलाकात के हवाले से जी, कि मौलाना फजल रहमान साहब हैं लाहौर में। उम्मीद है कि शायद 9 साढ़े 9 बजे मेरी भी उनसे कोई मुलाकात हो जाए। हमने प्रोग्राम के सिलसिले में टाइम तो उनसे मांगा हुआ है, कोशिश तो है, हम खुद भी ये सवाल का जवाब उनसे ले लेंगे। लेकिन मौलाना फजल रहमान साहब आज पहुँचे और इस बात में अब कदर बात की तस्दीक होती नज़र आ रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से केस टू केस, पॉइंट टू पॉइंट, इशू टू इशू ये इल्हाक कर सकते हैं। अदरवाइज मौलाना साहब अपने पुराने साथियों के साथ मिलने का फैसला कर चुके हैं। मौलाना साहब आज मंसूरा में थे जी, मंसूर में उनकी मुलाकात हुई हाफिज़ नईमुर्रहमान साहब से, जमात इस्लामी के सरबराह से। उसके बाद उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू भी की और बताया गया कि जी तफसील से मुलाकात में मुल्क की सूरत हाल पर गुफ्तगू हुई, फ़लस्तीन की सूरत हाल पर भी तफसीली गुफ्तगू हुई। मौलाना फजल रहमान साहब ने कहा कि काफ़ी अरसे से मंसूरा आने का मैं इरादा रखता था ताकि राब्ते का अमल शुरू हो सके। इस दौरान हमारे बुजुर्ग प्रोफेसर खुर्शीद साहब का इंतकाल हो गया, तो यहाँ आना ताज़ियत करना भी मकसूद था। इस वक्त फ़लस्तीन की सूरत हाल मुस्लिम उम्मा की बाइस तशवीश है और इस एतबार से 27 अप्रैल को मीनार पाकिस्तान पर एक बहुत बड़ा जलसा और मुजाहरा होगा। इसमें पंजाब की आवाम को दावत दी गई, हम सब इसमें शरीक होंगे। तो बाकायदा तौर पर जमात इस्लामी को जो गज़ा कॉन्फ्रेंस है या एहतजाज जो है मीनार पाकिस्तान में, इस सिलसिले में 27 अप्रैल की दावत दे दी गई। मौलाना फजल रहमान पहले भी एमएमए के सिलसिले में ये लोग सब एक जगह पे इकट्ठे थे, तो मौलाना साहब ज़रा अपना मजहबी टच के साथ आगे बढ़ना चाह रहे हैं, लेके चलना चाहिए। उन्होंने कहा मुल्क भर में बेदारी की मुहिम चलाएंगे, हुक्मरान और कौम यकसू होकर फ़लस्तीनियों के लिए कुछ कर सकें। मोहब्बत और एहतराम का ताल्लुक हमेशा जमात इस्लामी से रहा है और मजलिस इत्तेहाद उम्मत के नाम से प्लेटफॉर्म तश्कील दे रहे हैं। लो जी, एमएमए की तरफ का एक और आ रहा है मजलिस इत्तेहाद उम्मत, इसके नाम से ये तमाम जो मजहबी जमातें हैं ये इसके अंदर शरीक होंगी जी। ये प्लेटफॉर्म हम बनाने जा रहे हैं और दीगर उन्होंने कुछ चीज़ें बोली। उन्होंने कहा मुस्लिम दुनिया के हवाले से और कहा जो लोग जहाद के लफ्ज़ का मजाक उड़ाते हैं वो गैर सजीदा लोग हैं, मस्खरेपन से हमें फ़र्क नहीं पड़ता। और इस पे जमात इस्लामी ने यह कहा कि जेयूआई का जो मंशूर है बहुत वाज़ेह, इसमें सूबाई खुद मुख्तारी का जिक्र है और हर सूबे के वसाइल इसकी आवाम का हक है। सिंध के लोग अगर वहाँ अपने हक की बात करते हैं तो हम किसी को अपने हक की बात करने से नहीं रोक सकते। इन सब मामलात पे एक साथ बैठना ज़रूरी है। कालाबाग डैम को भी मुतनाज़ा बना दिया गया, ऐसे ही नहरों को भी मुतासिर किया जा रहा है। तो मौलाना साहब की गुफ्तगू और जमात इस्लामी की गुफ्तगू से ऐसा अंदाज़ा हो रहा है कि ये लोग एक मजहबी प्लेटफॉर्म के साथ अपना कोई इत्तेहाद बनाना चाह रहे हैं।
اور پاکستان تحریک انصاف یا تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے نہیں. ہاں اگر ان کا کوئی معاملہ ہوا تو ایشو ٹو ایشو ضرور چلیں گے، کیونکہ صبح جو خبر چلی تھی صالح ظفر کی طرف سے، ان کا یہ کہنا تھا کہ جے یو آئی یہ سمجھتی ہے، ان سائڈ انہوں نے خبر دی 2 دن کے اجلاس کی، کہ جے یو 1500 افراد کا اجلاس تھا جی، انہیں کہ یہ سمجھتی کہ پاکستان تحریک انصاف بیک ڈور اسٹیبلشمنٹ سے رابطے کر کے اور جے یو آئی کے ساتھ شامل کر کے اسٹیبلشمنٹ کو تھوڑا دباؤ میں لانا چاہتی تاکہ اپنے کسی مقصد کے اندر کامیاب ہوا جا سکے. تو بہرحال یہاں کے حوالے سے ذرا امید تھوڑی کم ہی سمجھے مجھے جتنا اندازہ ہوتا ہے. لیکن ہاں کچھ سپیڈیں بڑی تیز تیز چلی ہیں جی، وہ بندہ باز نہیں آ رہا. آپ کو پتہ ہے ایک دن پہلے صدام خان ترین کو بلوچستان سے اٹھایا گیا تھا، یہ فارم 45 کا ایم این اے ہے جی، لیکن اس کا معاملہ ایسا ہے کہ اس کی زبان بھی بہت تیکھی ہے، یہ بولتا بھی بہت سخت ہے، اور میرے حساب سے تو اس کو بہت پہلے اندر بند ہو جانا چاہیے تھا، لیکن بولتا بڑا سخت ہے. تو آج عدالت پیشی میں جس دلیری کے ساتھ یہ بندہ ہے، اس کے جملے سن لیں، بہت تگڑا بیان دیا. اس نے کہا آپ کا پیکا ایکٹ اور 26ویں ترمیم ہمارے حوصلے پست نہیں کر سکتے. ہم اس لیڈر کے سپاہی ہیں جو 70 سال کی عمر میں بھی جیل میں چٹان کی طرح ڈٹا ہوا ہے. نہ ہم آپ کی گرفتاریوں سے ڈرتے ہیں، نہ ہی ہم آپ کی جیلوں سے ڈرتے ہیں. تو صدام خان ترین صاحب نا جناب کیسا نہیں باز آ رہے یہ معاملہ. کسی کو غلط فہمی ہے نا، ان لوگوں سے مل کے ذرا دور کر لیں. ایسے نہیں، کیا کہاں ہے عالیہ حمزہ 2 دن اور اندر، اس کے بعد کیا ہوگا؟ اس کے بعد کیا ہوگا؟ ان کی ماں تک سے نہیں ملنے دیا جا رہا ہے جیل میں، ایسے کب تک؟ لیکن بہرحال اگر کوئی یہ سمجھ رہا ہے کہ جناب اس سے کوئی چیز بن جائے گی، تو نہیں، اس سے چیز نہیں یہ ہوگا. ایون کل وہ جو سندھ میں جو دھرنا ہوا ہے بائی پاس کے اوپر جی، ادھر رات کی ویژولز ہیں، اب میں اس کو ایز فارورڈ ریسیو ہی کہہ دیتا ہوں. اس میں یہ تھا کہ رات کو نا فوج کی گاڑی کو روکا گیا، ڈالے کو، اور باقاعدہ اس پہ کر کے ان کو واپس بھیجا گیا ہے. کیونکہ نہروں کے والے معاملے پہ ایس آئی ایف سی کا پلیٹ فارم ٹچ ہو رہا ہے نا، تو لوگ اس حد تک بھی ہوئے ہیں. اور کہا تھا کہ رات کو 9 مئی ہو گیا، روکنے پہ ہی ہے نا، فوج کے ساتھ ٹچ کیا یا جو کچھ بھی کیا. اچھا جی. اور سیکورٹی فورسز کے حوالے سے کل کافی زیادہ نعرے بازی بھی ہوئی ہے. اس آج 3 دن کا ٹائم ہے، الٹیمیٹم تھا کہ وفاق کی جانب سے نعرے نہ بنانے کا اعلان کیا جائے تو ٹھیک ہے، ادروائز ہم اگلا لائحہ عمل دیں گے. تو ابھی تھوڑی دیر میں ان کا لائحہ عمل بھی سامنے ضرور آنا ہے. تو سر اس پوزیشن کے ساتھ ہم کھڑے ہیں. لیکن ہاں آج مختلف جوابات بھی جمع ہوئے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے سینیورٹی کا کل کیس لگ گیا نا جی ہاں، جو 5 ججز کا درخواست ہے نا اسلام آباد ہائی کورٹ میں، جسٹس ڈوگر صاحب، جسٹس آصف صاحب، جسٹس سومرو صاحب جو آئے ہیں سندھ سے، بلوچستان سے، لاہور سے، وہ کیس لگا ہوا ہے. اس پہ نا اسلام آباد ہائی کورٹ ٹرانسفر ججز سمری کی منصوبے کی سپیڈ سے متعلق ثاقب بشیر انہوں نے بتایا، انہوں نے کہا کورٹ پیکنگ کیسے ہوتی ہے سر ذرا اندازہ لگائیں. انہوں نے کہا حکومت کی جانب سے سپریم کورٹ میں جمع کرائی گئی سمریز کی تفصیلات کے مطابق صرف 1 فروری ایک دن تھا ان تمام ججز کو لانے کے لیے. ایک دن میں 8 کام ہوئے، وہ ذرا ملاحظہ فرمائیں. اور کتنے ہائی لیول کے دفاتر اس میں شامل تھے کہ سپیڈوں سے لیٹرز جاری ہوئے ہیں 8 دفاتر سے. انہوں نے کہا سب سے پہلے سیکرٹری قانون نے چیف جسٹس جسٹس عامر فاروق کو 3 ججز اسلام آباد ہائی کورٹ کا ٹرانسفر کے کنسلٹیشن کے لیے لکھا. ٹھیک ہے جی، 1 فروری کو. اسی وقت چیف جسٹس عامر فاروق نے اپنے رجسٹرار آفس کے ذریعے کنسلٹیشن کا جواب وزارت قانون کو ارسال کیا. جیسی وزارت قانون کو یہ جواب ارسال ہوا، انہوں نے جسٹس یحییٰ افریدی کو کنسلٹیشن کے لیے لکھا، چیف جسٹس آف پاکستان کو. اسی وقت چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب نے کنسلٹیشن کے لیے وزارت قانون کو رجسٹرار آفس کے آگے لکھا کے ذریعے ارسال بھی کر دی. پھر اسی 2 فروری کو وزارت قانون نے 4 ہائی کورٹس کے چیف جسٹس، 4 ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی بھی ایمان ضروری ہے نا، ان کی اجازت بھی ضروری ہے. انہوں نے کہا اسی وقت وزارت قانون 4 ہائی کورٹس کے چیف جسٹس اور چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کنسلٹیشن کے بعد سمری وزیر اعظم کو ان کے سیکرٹری کے ذریعے بھیج دی. پھر وزیر اعظم نے اسی دن سمری کا حوالہ دے کر صدر کو سفارش دوبارہ بھیجی. صدر نے وزیر اعظم کی سفارش پر ججز ٹرانسفر کرنے کی منظوری دی، اور صدر کی منظوری کے بعد گزٹ نوٹیفیکیشن جاری ہوا اور وزارت قانون نے 3 ججز ٹرانسفر کر دیے. سر کیسے جنہوں نے کام کر رہے ہو، کوڈ پیکنگ کر رہے ہو، کیسے طریقے سے کی جاتی ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ اس طریقے سے ثاقب بشیر صاحب نے جو سر عام بانڈے پھوڑے، انہیں کہ یہ وہ پوری ٹائم لائن انہوں نے دی ہے، پوری کی پوری ٹائم لائن دی ہے. بہرحال اب کل یہ سماعت کے لیے مقرر ہے. ٹائم لائن میں نے آپ کو بتا دیا، آرٹیکل 200 کا بھی ذکر ہو، سب کچھ ہے. کل دیکھتے ہیں آئینی بینچ کس قسم کی سماعت کرتا ہے. بہرحال یہ دیکھنا ضروری ہے. ہاں کل ایک اور بڑا زبردست بھی کیس ہے، پاکستان تحریک انصاف کا انٹرا پارٹی الیکشن.
جی ہاں، اس کا معاملہ تو الیکشن کمیشن نے پاکستان تحریک انصاف کے کیس کی کاز لسٹ جاری کر دی ہے جی۔ کل صبح 10 بجے بلایا گیا بیرسٹر گوہر اور رؤوف حسن صاحب کو انٹرا پارٹی الیکشن کے حوالے سے۔ ہاں، اکبر ایس بابر اور دیگر درخواست گزار بھی اس کے اندر ضرور شامل ہوں گے۔ دوسرا میں نے آپ کو بتایا تھا کہ آج ایک کنسلٹیشن ہے، میٹنگ ہے خیبر پختونخوا کے ایم پی ایس کی نا، ان کو بریفنگ دینی وزارت مادیات وغیرہ نے۔ تو منرلز بل پر آج یہ اجلاس تھا جی۔ فی الوقت میڈیا کو مائنز اینڈ منرلز بل اجلاس کی کوریج کی اجازت نہیں دی گئی۔ اس وقت شاید کہہ لیں آپ اس کو ان کیمرہ یہ بریفنگ چل رہی ہے جی۔ اور ہاں یہ ضرور کہا گیا کہ میڈیا کو باہر میں آ کے بریفنگ دی جائے گی کہ کتنے کنونس ہوئے ہیں خیبر پختونخوا کے ایم پی اے اس منرل اینڈ مائنز بل کے حوالے سے۔ کافی چیزیں اس وقت ایکٹیو ہیں خیبر پختونخوا کے حوالے سے ہی، کیونکہ یہ ایک بہت بڑی چیز ہے۔ اور علی امین گنڈاپور صاحب کو بھی امتحان، اور سب سے بڑی بات یہ کہ عمران خان صاحب خود کہہ چکے ہیں جب تک علی امین گنڈاپور اور پی ٹی آئی کی سینئر ترین قیادت جس کا خیبر پختونخوا سے تعلق ہے، جب تک وہ مجھے بریف نہیں کریں گے، اس کے اوپر کسی قسم کی کوئی پیش رفت نہیں ہوگی۔ ہاں، چاہے اس کے کہ فیصل واڈر صاحب کہتے ہیں جب کرانا ہوگا تو اب کرا لیں گے، دیکھتے ہیں یہاں کیسے کرایا جاتا ہے۔ یہ سر اب تک کی عام ترین اپڈیٹس ہیں۔ لیٹس سی، دیکھیں آنے والے چند گھنٹوں میں کیا ہوتا ہے۔ کل کا دن ایک بار پھر سے بڑا اہم ہے، اور مجھے ایسا لگتا ہے انتظامیہ پھر نہ کوئی جلسہ، نہ کوئی لاؤڈ سپیکر، نہ کوئی سٹیج، نہ ہی کوئی ڈی جے، لیکن پی ٹی آئی کا ایک بہت بڑا شو کل اڈیالہ جیل کے باہر کرانے میں ضرور کامیاب ہوگی۔ عقل ہی اتنی ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔